جہاں پور بار اور بینچ کے درمیان بہتر تعلقات استوار کرنے کے لیے ہر ممکن کوششیں جاری رکھیں گے۔ وکلاء کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے لیے اعلیٰ قیادت کو آگاہ کر کے حل کریں گے۔ بار کو درپیش مسائل کے حل کو یقینی بنائیں گے تاکہ وکلاء برادری کو سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ جہاں پور بار جنوبی پنجاب میں منفرد بار ہے جہاں پر محنت کرنے والے لوگ ہیں۔ ان خیالات کا اظہار ایڈیشنل سیشن جج محمد رضوان عارف، محمد عبدالجبار نقشبندی، صدر بار ملک اعجاز احمد راں، سیکرٹری بار حافظ شاہد سومرو، مرزا محمد ایوب ناصر، رانا محمد اسماعیل سکھیرہ نے گزشتہ روز نئے آنے والے ایڈیشنل سیشن جج کے اعزاز میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا، جس کی سعادت حافظ ملازم حسین نے حاصل کی، جبکہ نعت رسول مقبول کے لیے سید اسد علی زیدی نے گدھائے عقیدت کے پھول نشاور کیے۔ اس موقع پر سول ججز بشیر احمد خان، محمد مکی خان، شیخ محمد جہانگیر سلطان، سابق صدر بار محمد ناصر برڑا، وقاص نوید گرجانی، ملک امیر محمد ترگڑ، مہر محمد نعیم سیال، ملک رفیق احمد گجر، امیر امجد پتافی، جام غلام قاسمی گڈن، محمد اسد گڈن، محمد عاصم غنی، عبدالرؤف لنڈ، امیر بخش مستوئی، رانا لیاقت علی، محمد بشیر احمدانی، آصف بشیر منہاس، ملک انعام اللہ برار خان، محمد ایوب خان کلاچی سمیت دیگر وکلاء نے شرکت کی۔